अस्सलामुअलैकुम, बोल न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद। मैं हूं अनविशा सलीम। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का खुसूसी इजलास शुरू होते ही मुलतवी कर दिया गया है। कोरम की निशानदही पर इजलास 24 जुलाई तक मुलतवी किया गया। मखसूस नशिस्तों पर अरकान के हल्फ बर्दारी ना हो सकी। PTI की पार्लिमानी पार्टी ने असम्बली इजलास के बायकॉट का फैसला किया है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का इजलास बेनतीजा, नए अरकान हलफ न उठा सके। मखसूस नशिस्तों पर हलफ बर्दारी के लिए बुलाया गया इजलास स्पीकर बाबर सलीम सवाती की सदारत में 2.5 घंटे ताखीर से शुरू हुआ। स्पीकर की हिदायत पर हुकूमती रुकन शेर अली आफरीदी ने कोरम की निशानदही की। इजलास में हुकूमत के सिर्फ 5 अरकान मौजूद थे। अपोजिशन अरकान ने स्पीकर के रवैये के खिलाफ नारेबाजी की और इनकी डायस का घेराव कर लिया। कोरम पूरा न होने पर असम्बली में घंटियां बजाई गईं, लेकिन हुकूमती अरकान ऐवान में न पहुंचे, जिस पर इजलास 24 जुलाई तक मुलतवी कर दिया गया। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में 25 मखसूस नशिस्तों पर अरकान ने आज हलफ उठाना था, जिसमें 21 खवातीन और 4 अक़लियती अरकान शामिल हैं। 25 अरकान के हलफ उठाते ही खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के ऐवान मुकम्मल हो जाएगा। हलफ उठाने के बाद नए मेंबरान सेनेट इंतखाबात में वोट डालने के अहल हो जाएंगे। इससे कबल PTI की पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ, जिसमें असम्बली इजलास के बॉयकॉट का फैसला किया गया। हुक्मरान जमात असम्बली के साथ खिलवाड़ कर रही है। हुकूमत में सियासी नाबालिग बैठे हैं। गैर आइनी इकदाम के लिए रात 12 बजे भी असम्बली इजलास बुला लिया जाता है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में अपोजिशन लीडर डॉक्टर इबाद की सूबाई हुकूमत पर कड़ी तनकीद। कहा, अगर तहरीक इंसाफ आइनी दायरे में रहते हुए अपना किरदार अदा करे तो हमें अदालत जाने की ज़रूरत ही न पड़े। मखसूस नशिस्तों पर हल्फ बर्दारी कोई नहीं रोक सकता। 1 साल से सेनेट में खैबर पख्तूनख्वा की मौसर नुमाइंदगी नहीं। गैर आईनी काम के लिए रात 12 बजे भी सेशन कॉल करते। जो आईनी काम है इनको वैसे टार्चर करना, ये का की डेमोक्रेसी है, का कल्चर है, तो ये असम्बली के साथ भी वही खिलवाड़ कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि पॉलिटिकल स्पेस जो थोड़ी बहुत बची है इसको अपने हाथों से आप किसी और के हवाले ना कर दो। हमें अदालत जाने की या चीफ जस्टिस साहब को रिक्वेस्ट करने की क्या जरूरत थी अगर ये अपना काम पूरा करते। 1.5 साल से हमारी नुमाइंदगी नहीं है सेनेट में, इस सूबे की नुमाइंदगी नहीं है। 1.5 साल से जो खवातीन है 50% ऑफ पॉपुलेशन है उसकी नुमाइंदगी नहीं है। अजीब व गरीब लोग आए हैं। ये जिस तरह मैंने पहले कहा था कि ये सियासी नाबालिग है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की मखसूस नशिस्तों पर हल्फ बर्दारी के लिए गवर्नर फैसल करीम कुंडी को नामजद कर दिया गया। ये फैसला चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से सामने आया है। मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब अरकान ने रजिस्ट्रार पेशावर हाई कोर्ट के पास दरख्वास्त दायर की थी। हल्फ बर्दारी ना होने पर चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट को खत लिखा गया था। वकील मुस्लिम लीग नून रहमानुल्लाह शाह एडवोकेट ने इस्तदा की कि कल सेनेट के इंतखाबात हैं, इसलिए चीफ जस्टिस हल्फ बर्दारी के लिए किसी को नामजद करें। इलेक्शन कमीशन आर्टिकल 255 की शिक 2 के तहत चीफ जस्टिस को पहले ही खत भेजा जा चुका है। आज इजलास के बावजूद मुंतखब अरकान से हल्फ नहीं लिया गया। गवर्नर फैसल करीम कुंडी कल सुबह 9 बजे अरकान से हल्फ लेंगे। आज पार्लिमानी सियासत का स्याह तरीन दिन है। मखसूस नशिस्तों पर हल्फ पार्लिमानी सियासत के जनाजे को बेज़मीर सियासतदानों के कंधे पर रख देने के मुतरादिफ है। KP हुकूमत के तर्जुमान बैरिस्टर डॉक्टर सैफ ने कहा, अवाम ने जिन जमातों को PTI के मुकाबले मुस्तरद किया था उन्हीं में PTI की मखसूस नशिस्तें बांटी गई हैं। ये पार्लिमानी सियासत की साख पर कारी ज़रब है जिसके ज़िम्मेदार बेज़मीर सियासतदान हैं। 26वीं आनी तरमीम का सहारा लेकर पार्लिमानी सियासत के सीने में छुरा खोंपा गया। अगर अपोजिशन में अखलाक की ज़रूरत होती तो मखसूस नशिस्तों से इनकार कर देती। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का कहना है कि अरकान से हल्फ ना लेना अफसोसनाक है। हमें पहले से ही पता था कि हल्फ बर्दारी नहीं होगी। तिलावत से पहले कोरम की निशानदही नहीं की जा सकती। फैसल करीम कुंडी का कहना है कि PTI आइन की पासदारी नहीं कर रही, फिर शोर मचाते हैं। उन्होंने कहा कि हल्फ बर्दारी हर सूरत होगी और आइनी तकाजा पूरा किया जाएगा ताकि सेनेट इलेक्शन हो। खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इंतखाबात और मेंबरान के हल्फ के मामले पर इलेक्शन कमीशन ने पेशावर हाई कोर्ट को एक और मरासला अरसाल कर दिया है। खत में इलेक्शन कमीशन ने पेशावर हाई कोर्ट से मेंबरान के हल्फ लेने के लिए इकदाम की दरख्वास्त की है। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट एक शख्स को नामजद करें जो पेशावर हाई कोर्ट मेंबरान का हल्फ ले। 9 मुंतखब मेंबरान का हल्फ ना हुआ तो सेनेट इंतखाबात का इनेकाद मुश्किल होगा।
کے پی اسمبلی سے سینٹ کے لیے پی ٹی آئی کا بلا مقابلہ انتخاب کھٹائی میں پڑ گیا۔ پی ٹی آئی کے کورنگ امیدواروں نے کاغذات نامزدگی واپس لینے سے انکار کر دیا۔ خرم ذیشان، عرفان سلیم اور وقاص اورکزئی کہتے ہیں مقابلہ ضرور ہوگا۔ مقابلے کی صورت میں حکومت اور اپوزیشن کے درمیان 5 سے 6 سیٹوں کا معاہدہ ختم ہونے کا امکان ہے۔ ناراض امیدواروں کو آج کاغذات نامزدگی واپس لینے کی ہدایت کی گئی ہے۔ سینٹ انتخابات 2025 خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی قیادت کے خلاف بغاوت کھل کر سامنے آ گئی۔ سینٹ نشستوں کے لیے بلا مقابلہ انتخاب کا معاہدہ گنڈاپور حکومت کے گلے کی ہڈی بن گیا۔ سینٹ الیکشن کے لیے پی ٹی آئی کے کورنگ امیدواروں کو کاغذات نامزدگی واپس لینے کی ہدایت کی گئی، جسے انہوں نے مسترد کر دیا۔ کورنگ امیدواروں خرم ذیشان، عرفان سلیم اور وقاص اورکزئی نے سینٹ کے الیکشن لڑنے کا اعلان کیا ہے۔ اس وقت خیبر پختونخوا کے سینٹ الیکشن میں جو کھیل کھیلا جا رہا ہے، ہم اس کے خلاف کھڑے ہیں۔ ہم اس الیکشن کے خلاف جو گٹھ جوڑ ہے لوگوں کو سینٹ میں لانے کے لیے، اس گٹھ جوڑ کے خلاف بھرپور طریقے سے کھڑے ہیں۔ سینٹ کی سیٹ میرے پاؤں کی جوتی پر دستبردار نہیں ہوں گا، مجھے بھلے ایک ووٹ بھی نہ دیں لیکن میدان نہیں چھوڑوں گا۔ ہم نہیں جھکیں گے، کسی صورت نہیں جھکیں گے۔ انشاءاللہ ہم لڑیں گے، ہم کھڑے رہیں گے، ہم کبھی بھی اپنا سر نہیں جھکائیں گے۔ ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی نے ناراض امیدواروں کے دستبردار نہ ہونے کی صورت میں سینٹ انتخابات میں اپوزیشن سے مقابلہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ دوسری طرف پی پی امیدوار طلحہ محمود کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ناراض امیدوار دستبردار نہ ہوئے تو حکومت اور اپوزیشن مل کر الیکشن لڑیں گے۔ سلمان اکرم راجہ کے بیان کے بعد عالیہ حمزہ کا انٹرویو، شیخ وقاص اکرم کے آڈیو نوٹ کا جواب کیوں نہیں دیا گیا؟ تحریک انصاف میں اختلافات کی وجوہات کیا ہیں؟ اندر کی کہانی عالیہ حمزہ کی زبانی، تحریک کون چلائے گا؟ قیادت کون کرے گا؟ مرکزی قیادت کی سنجیدگی پر سوالات۔ عالیہ حمزہ کا پروگرام بول رپورٹس ود بطول راجپوت کو خصوصی انٹرویو رات 8:03 پر نشر کیا جائے گا۔ سلمان اکرم راجہ کے بیان کے بعد عالیہ حمزہ کا انٹرویو، شیخ وقاص اکرم کے آڈیو نوٹ کا جواب کیوں نہیں دیا گیا؟ تحریک انصاف میں اختلافات کی وجوہات کیا ہیں؟ اندر کی کہانی عالیہ حمزہ کی زبانی، تحریک کون چلائے گا؟ قیادت کون کرے گا؟ مرکزی قیادت کی سنجیدگی پر سوالات۔ عالیہ حمزہ کا پروگرام بول رپورٹس ود بدول راجپوت کو خصوصی انٹرویو رات 8:03 پر نشر کیا جائے گا۔ مسلم لیگ نون کی اعلیٰ قیادت کی مری میں بیٹھک ہوئی، جس میں پارٹی صدر نواز شریف، وزیر اعلیٰ شہباز شریف، وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، پارٹی کے سینئر رہنماؤں اور خاندان کے دیگر افراد نے شرکت کی۔ ذرائع کے مطابق نواز شریف نے وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی کارکردگی کو سراہا۔ انہوں نے بجلی بلوں اور پیٹرولیم مصنوعات میں عوام کو ریلیف دینے پر بھی زور دیا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں ملک کی سیاسی اور سیلابی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے بارشوں کے بعد کی صورتحال سے متعلق آگاہ کیا۔ بات کریں گے موسم سے متعلق۔ مانسون بارشوں نے سندھ کا رخ کر لیا ہے۔ مختلف شہروں میں کہیں تیز کہیں ہلکی بارش۔ کراچی میں بھی بادل برس پڑے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج سندھ، پنجاب، بلوچستان اور اسلام آباد سمیت ملک کے مختلف حصوں میں مزید بارش متوقع ہے، جبکہ پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے 18 اضلاع میں الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ ٹنڈول احیار میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش ہوئی۔ نواب شاہ، نوشہر و فیروز، روہڑی اور خیرپور ناتھن شاہ میں بھی گرج چمک کے ساتھ تیز بارش ہوئی۔ بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی۔ شہر میں اس وقت بھی کالے بادلوں کا راج ہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران وقفے سے ہلکی بارش کا امکان ہے۔ شہر قائد میں کالے بادلوں کے ڈیرے، موسم خوشگوار، سہانے موسم کا لطف اٹھانے کے لیے کراچی کے شہریوں نے مختلف پکنک پوائنٹ سمیت ساحل کا رخ کر لیا ہے۔ سی وی او سے رپورٹ کر رہی ہیں مریم حسن۔ شہر قائد کا موسم انتہائی خوشگوار ہے، مطلع ابر آلود ہے، کالے بادل آسمان پر چھائے ہوئے ہیں اور گرمی کی شدت جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر محسوس کی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جولائی کے آخری دن آنے کو ہیں۔ اور اس وقت ہم موجود ہیں سی وی او پر، جہاں پر بچے جو ہیں پانی کے ساتھ بھرپور انجوائے کر رہے ہیں، لہروں کے ساتھ موجیں لڑائی جا رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کیمل رائڈنگ، ہارس رائڈنگ کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ اچھا جی، پانی سے نکل کے آئی ہیں، کیا کہیں گے، کتنا انجوائے کیا؟ اسکول کب کھلنے والے ہیں، کس کے ساتھ آئے؟
میں اپنے پاپا کے ساتھ آئی ہوں اور بہت مزہ آیا. ہم نے بہت زیادہ انجوائے کیا اور ہوا بہت اچھی چل رہی ہے. آج ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا ہے, بہت مزہ آیا. بہت مزہ آیا. اچھا جی, آپ بتائیں, پانی سے شرابور ہو رہی ہے, فل نہائی ہیں پانی میں, یہ بتائیں کہ کتنا مزہ آیا اور اسکول کھلنے والے ہیں؟ بہت مزہ آیا. بہت مزہ آیا. اسکول کھلنے والے جی 4 اگست کو کھلیں گے. اچھا جی, موسم کیسا ہے کراچی؟ موسم بہت اچھا ہے. ہم آئے ہوئے بھی ارلی مارننگ کے, بس اب واپسی کی تیاری ہے. کالے بادلوں نے جو ہے شہر کے موسم کو جو ہے وہ 4 چاند لگائے ہوئے ہیں. یہی وجہ ہے کہ لوگوں کی بڑی تعداد ہے جو کہ سی ویو سمیت مختلف پکنک پوائنٹس کا رخ کر رہی ہے. موسم کو بھی انجوائے کیا جا رہا ہے, اپنے بچوں کے ساتھ, اپنی فیملیز کے ساتھ, اپنے فرینڈس کے ساتھ ان لمحات کو یادگار بنایا جا رہا ہے. بہت شکریہ مری اپڈیٹ کرنے کے لیے. اور کریں گے پنجاب کا. پنجاب کے لیے بارشیں ہلاکت خیز اور تباہ کن ثابت ہوئی ہیں. 100 سے زائد جانیں لے لی ہیں, گھروں کو بھی نقصان پہنچا ہے. شہریوں کی بڑی تعداد زخمی ہوئی ہے. مگر قصہ یہاں تمام نہیں ہوتا, ابھی مزید بارشیں ہونے کو ہیں اور اس پر سیلاب کی وارننگ بھی جاری کر دی گئی ہے. پی ڈی ایم پنجاب نے مانسون فیکٹ شیٹ جاری کر دی. رپورٹ کے مطابق رواں سال پنجاب میں مانسون بارشوں کے باعث 135 شہری جاں بحق ہوئے. بارشوں کے باعث 156 گھر متاثر اور 479 شہری زخمی ہوئے. زیادہ اموات کچے مکانات, خستہ عمارتوں اور چھتوں کی گرنے کے باعث ہوئیں. آسمانی بجلی گرنے, کرنٹ لگنے اور دریاؤں میں ڈوبنے کے واقعات میں بھی اموات سامنے آئیں. مانسون بارشوں کا چوتھا اسپیل آج شام سے شروع ہونے کا امکان ہے. لاہور, سیالکوٹ, فیصل آباد اور گجرانوالہ میں مانسون بارشوں سے اربن فلڈنگ کا خدشہ ہے. دوسری جانب پی ڈی ایم اے نے بڑے دریاؤں کے لیے فلڈ الرٹ بھی جاری کر دیا. دریائے ستلج, راوی, چناب, جہلم اور سندھ میں مانسون بارشوں کے باعث پانی کے اضافے اور سیلاب کا خدشہ ہے. 22 سے 24 جولائی کے دوران پنجاب کے دریاؤں میں سیلابی صورتحال بن سکتی ہے. فیروز والا میں رانا ٹاؤن نالا بھیڑ کے بند میں 30 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا. قریبی آبادیاں زیر آب آ گئیں. پٹھان کالونی اور فیروز والا پنڈ تک آنے جانے والے راستے بند ہو گئے. گزشتہ روز بارشوں کے باعث نالا بھیڑ اوور فلو ہو گیا تھا. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے اسسٹنٹ کمشنر فیروز والا کو بار بار کال کرنے پر بھی کوئی مدد کو نہ پہنچا. لوگوں کی اپنی مدد آپ کے تحت پانی کو روکنے کی کوششیں حادثے کا سبب بن سکتی ہیں. ملک میں جاری طوفانی بارشوں کے باعث کوٹری بیراج پر پانی کی سطح مسلسل بلند ہو رہی ہے. حکام کے مطابق ڈاؤن سٹریم میں 1,25,000 کیوسک پانی چھوڑا جا رہا ہے. صورتحال جان لیتے نمائندہ بول نیوز عرفان رائی سے. عرفان بتائیے گا. کوٹری بیراج کے مقام پر پانی کی سطح مسلسل بلند ہو رہی ہے اور اس وقت اگر عمران آپ کو دکھائیں تو کوٹری بیراج پر اپ اسٹریم میں 1,64,000 کیوسک پانی موجود ہے اور ڈاؤن اسٹریم میں خاص طور پر 1,25,000 کیوسک پانی جو ہے وہ چھوڑا جا رہا ہے, جس سے ڈاؤن اسٹریم کی رونقیں بحال ہو گئی ہیں. پکنک پوائنٹ المنظر جو ہے یہاں کی رونقیں بحال ہو گئی ہیں اور خاص طور پر جو ملاح ہیں وہ بہت خوش ہیں. مچھلی کا شکار بھی موجود ہے. پانی کی جو قلت تھی خاص طور پر بدین ضلع, سجاول ضلع, ٹھٹھہ ضلع, یہ تمام اضلاع جو ہیں وہ اس وقت نہریں ان کی فل ہیں. پانی کراچی کے لیے, کراچی واہ میں جو پانی ہے وہ بھی بھرپور طریقے سے چھوڑا جا رہا ہے اور شہری علاقوں میں پانی کی قلت بھی ختم ہو گئی ہے. تو کوٹری بیراج پر آنے والے دنوں میں 3 لاکھ کیوسک پانی ہوگا, جو کہ نچلے درجے کا فی الحال سیلاب نہیں ہوگا. 3 لاکھ کیوسک سے جب اوپر پانی جائے گا تو پھر نچلے درجے کا سیلاب جو ہے وہ شمار کیا جائے گا کوٹری بیراج پر. جی تفصیلات سے آپ نے آگاہ کیا, شکریہ. ٹھٹھہ میں قومی شاہراہ پر المناک حادثہ پیش آیا. اورنگی ٹاؤن کراچی سے کینجھر جھیل جانے والے سیاحوں کی بس الٹ گئی. حادثے میں 6 افراد جاں بحق اور 28 زخمی ہو گئے. حادثہ پیر محمد علی شاہ کے مزار کے قریب پیش آیا. جاں بحق افراد کی شناخت اسد اللہ, ارباب, محمد رؤف, بشیر, احسان اللہ اور ابرار علی شامل ہیں. ٹھٹھہ میں قومی شاہراہ پر المناک حادثہ پیش آیا. اورنگی ٹاؤن کراچی سے کینجھر جھیل جانے والے سیاحوں کی بس الٹ گئی. حادثے میں 6 افراد جاں بحق جبکہ 28 زخمی ہو گئے ہیں. حادثہ پیر محمد علی شاہ کے مزار کے قریب پیش آیا. جاں بحق افراد کی شناخت اسد اللہ, ارباب, محمد رؤف, بشیر, احسان اللہ اور ابرار علی کے نام سے ہوئی. اسی حوالے سے مزید تفصیلات لیں گے. بول نیوز کے نمائندہ کاشان علی ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں. کاشان, مزید کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل, افسوسناک واقعہ پیش آیا. اورنگی ٹاؤن سے علاقے سے جانے والے 6 افراد جو ہیں وہ موقع پر جاں بحق ہو گئے. یہ جاں بحق افراد جو ہیں پکنک منانے کے لیے کینجر جھیل جا رہے تھے. راستے میں جو حادثہ رپورٹ ہوا ہے, جبکہ بتایا جا رہا ہے پولیس حکام کی جانب سے تیز رفتاری کے باعث کوچ جو ہے وہ الٹی ہے, جس سے یہ 6 افراد زخمی ہوئے تھے جو کہ طبی امداد کے دوران جاں بحق ہو گئے. اس ٹائم میں متوفی اسد کے گھر کے بارے میں موجود ہوں. یہ بتائیے کہ کس طرح
क्या वाकया रिपोर्ट हुआ था, असद किस तरह यहाँ से गया था, क्योंकि काफ़ी लड़के औरंगी टाउन से गए थे, 6 अफराद जहाँ भाग हुए, इसमें जिनमें आपका भाई भी शामिल था। और उन लोग घूमने गए थे पिकनिक पे, अचानक यही हम लोग का हादसे का खबर आया। यही चीज़ है, 4 बजे खबर मिला, फिर हम लोग सारे बेचैनी हो गए। ये उम्मीद नहीं था हम लोग को, यह हादसे हम लोग को नज़ारा हो गया। हाँ जी बिल्कुल, आपने देखा कि मुतवफ़ी असद के भाई मेरे हमरा मौजूद थे। इनकी जानिब से बताया गया है कि कल रात के पिकनिक के ऊपर ये बस यहाँ से निकली थी, जिनका ताल्लुक जो है औरंगी टाउन के इलाके 12 नंबर से था। 12 नंबर के ये 6 अफराद थे, जिनमें नौजवान लड़के शामिल थे। वो मौके पर ही जमाक हो गए और वाक़े में मुतादिद अफराद जो हैं वो ज़ख्मी भी हुए थे, जिसमें ड्राइवर भी शामिल है। लेकिन पुलिस हुकाम की जानिब से जो वाक़े की इब्तदाई रिपोर्ट जारी की गई है, उसमें बताया गया है। शुक्रिया मोहम्मद काशान। और भी बताएं कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने कराची को तबाह कर दिया है। जमहूरियत के नाम पर सिंध में बदतरीन आमरीत नाफिज है। पीपी को पता भी नहीं चलेगा कि उनके पैरों से कब ज़मीन निकल जाएगी। एमक्यूएम पाकिस्तान के रहनुमा फारूक सत्तार की प्रेस कॉन्फ्रेंस। उन्होंने मज़ीद बताया कि मखदूश इमारतों के हवाले से वज़ीर बल्दियात थोड़ी गैरत का मुजाहरा करते हुए इस्तीफ़ा दे दें। मखदूश इमारतों के केस में मुलव्विस वज़ीर बल्दियात को भी FIR में शामिल किया जाए। नई नंबर प्लेट के इजरा का मकसद लोगों को तंग करना है। आपको अगर देना है, मोहब्बत और अखलास की अलामत है, आप मुफ्त दीजिए नंबर प्लेट। उसकी आड़ में ये उसकी फ़ीस और उसका टैक्स और चालान और रिश्वतें, ये क्या है? वज़राए बल्दियात ने और वज़राए आला ने मखदूश इमारतों पर कितनी मीटिंग की कीमती जानों को जाने से बचाने के लिए। कुछ हया और शर्म का मुजाहरा करो और रज़ाकाराना इस्तीफ़ा दो। 40 माहिरीन को 7 डेवलपमेंट अथॉरिटी से ट्रांसफ़र करके सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी कराची में मुतय्यन किया गया, उन्हें यहाँ ट्रांसफ़र किया गया कि ये अंदरून सिंध और जो शहरी सिंध है उसके दरमियान खलीज को और गहरा कर रहे हैं। दही सिंध से भी पीपल्स पार्टी जिस घमंड और गुरूर में मुब्तला है, इंशाल्लाह इसका ये घमंड अगले इलेक्शन में टूटेगा और उससे पहले उसके महाज़बे जिस तरह शुरू होंगे आप अपनी आंखों से देखेंगे। यहाँ पर आपको आगाह करेंगे कराची से, जहाँ पर काला पुल के करीब टैंकर ने 2 बच्चों को कुचल दिया है। दोनों बच्चे मौके पर ही जाबाक हो गए, इसका दावा कर रहे हैं पुलिस हुक्म। मुश्तइल अफराद ने टैंकर को आग लगा दी। फायर ब्रिगेड को भी तलब कर लिया गया है। ड्राइवर मौके से फरार हो गया है। लाशें अस्पताल मुंतकिल कर दी गई हैं। एक अफसोसनाक वाकया काला पुल के मकाम पर, जहाँ टैंकर ने 2 बच्चों को कुचल दिया है। दोनों बच्चे मौके पर जाँ बहक हो गए हैं। मुश्तइल अफराद ने टैंकर को आग लगा दी है, जबकि दूसरी जानिब टैंकर ड्राइवर फरार होने में कामयाब हो गया है। लाशें अस्पताल मुंतकिल कर दी गई हैं। कराची में एक और अफसोसनाक दिन, जहाँ टैंकर ने 2 बच्चों को कुचल दिया है। स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए bolnews.com। देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।